खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। मेरा दिल खुदावंद की पाक शुक्रगुजारी से भरा हुआ है और आज मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं आप सब के साथ खुदावंद के पाक कलाम को शेयर कर सकूँ। आप जितने भी दानिश टेलीविजन देख रहे हैं, खुदावंद आप सबको बरकत दे। ज़रूर आप हमारे फेसबुक पेज दानिश टीवी को लाइक करें और शेयर करें और ज़रूर हमारे यूट्यूब चैनल दानिश टेलीविजन को भी आप विज़िट करें और खुदावंद के कलाम के वसीला से बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करें। नाज़रीन, आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे, पुराने अहदनामा में से इंसाल की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 30वीं आयत हम खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में मेरे अजीज़ों यूं लिखा है, मोतमिल दिल जिस्म की जान है, लेकिन हसद हड्डियों की बसीदगी है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे अजीज़ों, आज मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं आपके साथ आज खुदावंद के पाक कलाम को शेयर कर सकूं। तो मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे इंसाल की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 30वीं आयत पर आज हम गौर करेंगे। मेरे अजीजों, हम में से हर कोई शख्स जिंदगी के किसी ना किसी पहलू में, जिंदगी के किसी ना किसी स्टेज पर हसद का शिकार होता है। और आज का जो हमारा मौजू है वो मेरे अजीजों हसद है। मेरे अजीजों, आज हमारे लिए ये अहम तरीन बात है कि हम में से हर एक इंसान जिंदगी के किसी भी स्टेज पर हसद का शिकार होता है। मेरे अजीजों, जब हम इस दुनिया पर गौर करते हैं तो जब हम, मेरे अजीजों, अपने इर्द गिर्द नजर दुराते हैं, हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते, बल्कि एक दूसरे से हसद करते हैं, एक दूसरे से नफरत करते हैं। मेरे अजीजों, हसद हमारी जिंदगियों में बढ़ती जा रही है। मेरे अजीजों, जब हम इस दुनिया पर गौर करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग हैं जो हमारे मुखालफीन हैं, हमसे हसद करते हैं कि खुदा क्यों इस बंदे को बरकत दे रहा है, इनके पास क्यों अच्छा घर है, अच्छी गाड़ी है, अच्छी जॉब है। हम में से हर एक दूसरे को देखकर हसद करता है, नफरत करता है। मेरे अजीजों, जब हम खुदावंद के कलाम का मुतालिया करें तो मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि जब हम खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं तो खुदावंद के कलाम में, पैदाइश की किताब में, जब हम देखते हैं कि पैदाइश की किताब में ये बयान किया गया है कि जब खुदा ने आदम और हवा को बनाया तो खुदा ने उनको 2 बेटे अता किए। और मेरे अजीजों, देखते हैं नाजरीन के खुदा ने आदम को 2 बेटे दिए, जो एक का नाम काहिन और दूसरे का नाम हाबल था। और मेरे अजीजों, यहाँ पर हम देखते हैं कि हाबल जो खुदा के साथ चलता था, जो अपने नजराने खुदावंद की हजूरी में लाता था ईमानदारी के साथ। तो मेरे अजीजों, यहाँ पर हम देखते हैं कि काहिन जो उसका भाई था वो उससे जेलस करता था, उससे हसद करता था कि क्यों खुदा इसके नजराने को कबूल करता है, क्यों खुदा ने मेरे नजराने को कबूल नहीं किया। तो मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि जब काहिन हसद का शिकार हुआ तो उसने अपने भाई हाबल को कत्ल कर दिया। और एक और मिसाल हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं, जब हम
یوسف کی زندگی پر غور کرتے ہیں تو میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف کو خدا نے ہر طرح کی برکت دی اور یوسف کے بھائی اس سے حسد کرتے تھے، اور ہم دیکھتے ہیں یوسف کے بھائی اس سے حسد کرتے تھے کہ انہوں نے اسے بیچ دیا، اسے مارنے کی کوشش کی، مگر پھر بھی یوسف خدا کے ساتھ وفادار تھا اور خدا نے یوسف کو سرفرازی بخشی۔ اور میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف کے بھائیوں نے تو اسے بیچ دیا، مگر پھر بھی یوسف نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا۔ آج ہمیں اس بات کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے دشمنوں سے اپنے برابر محبت رکھیں۔ جب ہم خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے ہیں تو خدا یسوع مسیح کی زندگی پر جب غور کرتے ہیں تو بہت سے لوگ خدا یسوع مسیح سے نفرت کرتے تھے، خدا یسوع مسیح سے حسد کرتے تھے، میرے عزیزو پھر بھی خدا یسوع مسیح نے ان کو معاف کیا۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں اپنی زندگی سے حسد کی اس کڑوی جڑ کو نکالنے کی ضرورت ہے اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو جب ہم خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو خدا اپنے پاک روح کی قوت اور قدرت کے وسیلہ سے ہمیں بلیس کرے گا۔ آج میں آپ کو یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنی زندگی سے حسد کی کڑوی جڑ کو نکالنا ہے اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے، کیونکہ خداوند کے کلام میں میرے عزیزو یہ بیان کیا گیا ہے، خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے یہ فرمایا کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو جس طرح میں نے تم سے محبت رکھی۔ تو میرے عزیزو آج اس حسد کی کڑوی جڑ کو، نفرت کو اپنی زندگی سے نکالیں اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے اپنی زندگی گزاریں، کیونکہ حسد کا کوئی فائدہ نہیں۔ میرے عزیزو حسد وہ لوگ کرتے ہیں جو غیر ایماندار لوگ ہیں۔ میرے عزیزو آج ہمیں اپنی زندگی سے حسد کو نکالنے کی ضرورت ہے اور خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ حسد کا میرے عزیزو کوئی فائدہ نہیں، بلندیاں خدا کی ذات عطا کرتی ہے۔ تو میرے عزیزو آج اپنی زندگی سے حسد کو نکالیں اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، خدا کے کلام کے مطابق چلیں، پھر دیکھیں خدا کیسے آپ کی زندگی میں جلالی کام کرتا ہے۔ اور آج میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگ میرے خلاف بھی بری باتیں، برے منصوبے باندھتے ہیں، مگر پھر بھی میں آج آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اپنے دشمنوں کے لیے، اپنے مخالفین کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اور آج ہمیں بھی میرے عزیزو اپنے دشمنوں کے لیے، اپنے مخالفین کے لیے برکت کی دعا کرنی چاہیے، نہ کہ ہم بھی ان سے حسد کریں۔ ایسا وہ ہمارے ساتھ رویہ رکھتے ہیں ہم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی رویہ رکھیں۔ مگر میرے عزیزو خدا کا کلام ہمیں محبت کے بارے میں بیان کرتا ہے، کیونکہ خدا ان کے کلام کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو خدا کے کلام میں یہ واضح بیان کیا گیا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا اس دنیا میں بخش دیا۔ تو ہمیں خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے، اپنی زندگی سے حسد کو نکالیں۔ خدا ان کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے۔ میرے عزیزو اچھا دل ہمارے جسم کی جان ہے، لیکن حسد ہمارے ہڈیوں کو خشک کر دیتی ہے۔ تو میرے عزیزو ہمیں ہر کسی سے محبت رکھنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں اپنے دشمنوں سے محبت رکھنے کی ضرورت ہے، اپنے بہن بھائیوں سے، ماں باپ سے، رشتہ داروں سے، پڑوسیوں سے، عزیز و اقارب سے محبت رکھنے کی ضرورت ہے، نہ کہ ہمیں ایک دوسرے سے حسد کرنے کی ضرورت ہے۔ سو آج اپنی زندگی کو پرکھیں اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، حسد کی اس کڑوی جڑ کو اپنی زندگی سے نکالیں اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ سو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔ ناظرین ضرور آپ اس میسج کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں
تاکہ دوسرے لوگ بھی خداوند کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو، بلیسنگ کو ریسیو کریں۔ آپ ضرور دیکھتے رہیں دانش ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، پاکستان زندہ باد۔